یہ واضح کیسے آئی؟ نوکروں وغیرہ سے پوچھا، کہا اس دنیا کے باہر بھی کوئی جہان ہے، وہاں بھی لوگ رہتے ہیں؟ کہا جی ہاں، باہر پوری دنیا ہے۔ شہزادے نے ضد لگائی کہ مجھے باہر کی دنیا دیکھنی ہے۔ بادشاہ کو اس بارے میں خبر دی گئی کہ بادشاہ نے کہا کہیں صلی اللہ علیہ تیرے قدموں میں جو ہے
الصلاة والسلام على خاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله نويت سنة الاعتكاف پیارے اسلامی بھائی، نبی مکرم نور مجسم رسول محتشم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات بابرکات پر درود پاک پڑھنے کی بڑی برکتیں ہیں، جو کہ
आप मुबल्लिगीन दावत इस्लामी से वक्तन फ़वक्तन अल्हम्दुलिल्लाह सुनने की सादत हासिल करते ही रहते हैं। आइए आज भी दावत इस्लामी के हफ्तावार इज्तिमा में दुरूद पाक पढ़ने की एक फजीलत सुनते हैं, जिसे शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुल आलिया ने अपने रिसाले अर्बाईन अत्तार किस दो में नकल फरमाए। आपके मेरे आका फरमाते हैं, मन सल्ला अलैया लम यलिजिन नार, जो मुझ पर दुरूद पाक भेजेगा वो आग में दाखिल ना होगा। आग से रिहाई का बेहतरीन तरीका, वो तो निहायत सस्ता सौदा बेच रहे हैं जन्नत का, हम मुफलिस क्या मोल चुकाएं अपना खादी हाली। फरमाया जो मुझ पर दुरूद पाक भेजेगा वो आग में दाखिल ना हो। तो हम सब ही चाहते हैं अल्लाह पाक हमें जहन्नम से रिहाई अता फरमाए और बिला हिसाब जन्नतुल फिरदौस में दाखिला अता फरमाए। तो जो भी इस चीज़ का ख्वाहिशमंद है तो उसे चाहिए कि कसरत दुरूद करे, अपने प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाए कि कोई भी दिन हमारा प्यारे आका के जिक्र के बगैर गुजर ना सके। ताज्जुब की बात है, एक उम्मती के पास सारे काम काज के लिए वक्त हो, पढ़ने के लिए वक्त हो, पढ़ाने के लिए वक्त हो, जॉब के लिए वक्त हो, दुकान के लिए वक्त हो, टीवी के लिए वक्त हो, बीवी के लिए वक्त हो, जिम के लिए वक्त हो, मोबाइल के लिए वक्त हो, सोशल मीडिया के लिए वक्त हो, सैर व सियाहत के लिए वक्त हो, घूमने फिरने के लिए वक्त हो, खाने के लिए वक्त हो, दुनिया जहान के काम धंधे के लिए वक्त हो, और ना हो तो अपने नबी पर दुरूद पढ़ने के लिए वक्त ना हो। कितनी ताज्जुब की बात। जबकि आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा खान अलैहि रहमतुर रहमान ने हमें दावत फ़िक्र क्या दी है। आप फरमाते हैं, जो न भूला हम गरीबों को रज़ा, जो न भूला हम गरीबों को रज़ा। वो कौन सा ऐसा ज़िंदगी का लम्हा है जिस लम्हे में हमारे आका ने अपनी उम्मत को याद ना रखा, भले वो लम्हा दुनिया में आने का रब्बे हबली उम्मती कहते हुए पैदा हुए, हक ने फरमाया कि बख्शा अस्सलातु वस्सलाम। भले वो दुनिया में तशरीफ़ आवरी का लम्हा हो, भले वो गारे हीरा की तन्हाइयों का लम्हा हो, भले वो कुर्बे ख़ास में रब तबारक व तआला का दीदार का लम्हा हो, भले वो दुनिया से ज़ाहिरी पर्दा फरमाने का लम्हा हो। जो न भूला हम गरीबों को रज़ा, याद उसकी अपनी आदत की, उसकी याद को अपनी हैबिट बनाए। बहुत सारी आदतें बनाई हुई हैं। जब तक फेसबुक ना देखे नींद नहीं आती, जब तक यूट्यूब ना देखे नींद नहीं आती, जब तक दोस्तों के साथ बैठ कर किसी फट्टे पर चाय ना पी ले नींद नहीं आती, जब तक किसी फुला से बात ना कर ले तो नींद ही ना आती। तो एक उम्मती को ऐसी आदत भी बनानी चाहिए कि जब तक अपने नबी पर दुरूद ना पड़े तो नींद ही ना आए। आज नियत करेंगे इंशाअल्लाह, कसरत दुरूद की कोशिश करेंगे। अब इसके लिए दो चीज़ें मैं अगर आपको मशवरत अर्ज़ करूँ, अगर आप चाहें कि कसरत दुरूद में हम कामयाब हो जाएं, एक काम तो ये करें कि अपने सफ़र को ना ज़िक्र दुरूद में सफ़र किया करें। सफ़र को, ट्रैवलिंग टाइम को ज़िक्र दुरूद टाइम बना लें। जब भी आपकी ट्रैवलिंग हो ना, अभी भी आपके पास आते हुए ट्रैवलिंग की वजह से देर हो गई, तो बाज़ औक़ात बड़े लंबे लंबे सफ़र होते हैं। आप जैसे हफ्तावार इज्तिमा में आए तो हफ्तावार इज्तिमा में भी हो सकता है किसी को आधा घंटा लगा होने में, किसी को पौन घंटा लगा होने में, किसी को घंटा लगा होने में, तो इतना टाइम वापस जाने का भी लगेगा। अभी तक पाकिस्तान में, दुनिया में कोई ऐसी कार या ऐसी मोटरसाइकिल ईजाद नहीं हुई जो ज़ुबान से चलती है। हाथों से चलती है या पाँव से चलती है। तो ज़ुबान क्या कर रही है? दिल याद ले बनाया ये तारीफ ले ज़बान। दिल का दिल ही बनाया, रहे उनके जलवे बसे उनके जलवे, मेरा दिल बने यादगार मदीना। और आला फरमाते हैं, सर है वो सर
دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمول رہا، اور سر ہے وہ سر جو تیرے قدموں پہ قربان گیا۔ تو زبان تو فارغ ہی ہے نا، تو زبان کو اپنے ٹریولنگ ٹائم کو ذکر و درود ٹائم بنائیں۔ اسکول جا رہے ہیں، کالج جا رہے ہیں، یونیورسٹی جا رہے ہیں، دکان پہ جا رہے ہیں، کاروبار کے لیے جا رہے ہیں، تو اپنے ٹریولنگ کو ذکر و درود ٹائم بنائیں۔ اور دوسرا کہ کاؤنٹر رکھا کریں پاس ہے، موبائل کے 35 40 50 ہزار کے رکھے ہوئے ہیں، تو یہ 100 150 روپے کا کاؤنٹر رکھ لیں۔ یہ بھی آپ کو ریمائنڈ کرواتا رہے گا، یہ بھی آپ کو یاد کرواتا ہے، کیونکہ ایک عادت ہوتی ہے، ایک ہیومن سائیکی ہے، جو چیز پاس ہوتی ہے نا وہ استعمال ہو جاتی ہے۔ موبائل پاس ہوتا ہے نا، پتہ بھی ہے 9-10 بجے کو سگنل بند ہے، کال نہیں آنی، لیکن پھر بھی بار بار موبائل کو دیکھتے رہتے ہیں، کیونکہ ایک عادت بن گئی۔ پینسل پاس ہو، کچھ کام نہیں ہو رہا تو نکال کے ٹک ٹک ہی کرتے رہتے ہیں، کبھی کان میں پھیرتے رہتے ہیں، چابیوں کا چلا پاس ہوتا ہے تو گھماتے رہتے ہیں۔ تو جو چیز پاس ہوتی ہے وہ استعمال ہو ہی جاتی ہے، کہ جب تسبیح پاس ہوگی تو یہ بھی استعمال ہے۔ یہ بھی ہمیں ریمائنڈ کروائے گی کہ ذکر و درود ہر گھڑی ورد زبان رہے، میری فضول گوئی کی عادت نکال۔ تو کوشش کریں گے انشاءاللہ وہ کریں، اور پھر ہمارا درود پاک پڑھنے کا ذہن مستقل طور پر بنتا رہے، تو یہ نیک اعمال کا رسالہ ہے۔ جب آپ روزانہ اپنے آپ سے سوال کریں گے کہ آج 313 مرتبہ درود پاک پڑھا کہ نہیں پڑھا، تو جب اس کا جائزہ کریں گے، اس پر غور کریں گے، تو روزانہ اپنے آپ سے سوال ہو رہا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں مل کر انشاءاللہ ہمیں کثرت درود کی طرف موٹیویٹ کریں گی، اور جب درود پاک پڑھنے والے بن گئے تو سعادت کیا ملے گی؟ فرمایا مجھ پر درود جو بھیجے گا وہ آگ میں داخل نہ ہوگا۔ صلو علی الحبیب۔ مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے۔ انٹینشن از بیٹر دین ایکشن۔ ایک ہوتی ہے عادت اور ایک ہوتی ہے عبادت۔ عادت اور ہے، عبادت اور ہے۔ عادت کو جو چیز عبادت بناتی ہے اس کو نیت کہا جاتا ہے۔ بہت سارے کام ہم عادتاً کرتے ہیں، عبادتاً نہیں کرتے۔ ہفتہ وار اجتماع میں آنے کی بھی کئیوں کو عادت ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ عادت عبادت کب بنے گی؟ جب اس میں کیا شامل ہوگی؟ اچھی نیت۔ دانت صاف کرنے کی عادت ہوتی ہے، اب دانت صاف کرنے کی عادت عبادت کب بن سکتی ہے؟ جب منہ اور دانت صاف کرنے میں نیت یہ ہو کہ اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کے لیے منہ کو صاف کر رہا ہوں۔ اب یہ عادت کیا بن گئی؟ عبادت۔ تو ہفتہ وار اجتماع میں بھی کئی لوگ آتے ہیں ماشاءاللہ، تو ہمارا ثواب بڑھے تو اس کے لیے یہ نیت کر لیجئے کہ رضا الہی اور ثواب کے حصول کے لیے اول تا آخر اجتماع میں شریک رہیں گے۔ اگر نیت بنتی ہے تو باہر والے بھی اندر والے بھی سارے مل کر انشاءاللہ کہہ لیجیے توجہ سے بیان سنیں گے، کیونکہ کئی آتے بھی ہیں، کئی اٹھ کر چل بھی پڑتے ہیں، تو توجہ ڈائیورٹ نہ ہو، ٹھیک ہے؟ توجہ لینی چاہیے۔ The difference between what you are and what you want to be is your focus۔ آپ کیا ہیں اور کیا بننا چاہتے ہیں، اس میں جو فرق ہے نا وہ آپ کی توجہ کا ہے۔ جس کام پر آپ توجہ دیں گے وہ بن جائیں گے۔ تو بیان بھی کیسے سننا ہے جی؟ سارے بولیے۔ علم دین کی باتیں بے توجہی کے ساتھ سننا یہ مسلمانوں کا شعار نہیں ہے۔ اجتماع کے بعد انشاءاللہ آپس میں سلام و مصافحہ بھی کریں گے، جو سنیں گے اسے یاد رکھ کر دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ صلو علی الحبیب۔ ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں، بڑی توجہ سے سنیے گا۔ حضرت بکر بن عبداللہ رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے کہ بنی اسرائیل کا ایک بادشاہ تھا،